बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मार्च है और दिन है बुध का। आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ चुका है, लेकिन अब उस तहरीरी ऑर्डर की बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तहरीरी ऑर्डर जारी किया है कि उस तहरीरी ऑर्डर में क्या है। और इसमें मैं आपको शुरू में ये बात बता दूं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, उसके लिए अब राह फरार नहीं रहा। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिनको फवाद चौधरी साहब जो है वो प्यार से जो है वो मुंशी कहते हैं, और वो कहते हैं कि इनका नवाज शरीफ से वही तल्लुक है जो किसी भी मुंशी का अपने आका के साथ, अपने मालिक के साथ होता है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में मैं शुरू में जो उन्होंने डिटेल्स लिखी हैं उस पर मुख्तसर बात करेंगे। असल में जो ऑपरेशनल पार्ट है उसके ऊपर हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का ये 5 रुकनी बेंच था, 3 जजेस का ये फैसला है, और शुरू में ये लिख दिया गया है कि ये 3-2 की मेजॉरिटी से ये फैसला जो है वो सुनाया जा रहा है। मंदो खेल साहब और मंसूर अली शाह साहब ने इख्तलाफ किया है, और साथ ही जो सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो सारा उसमें जो है वो बताया है सुप्रीम कोर्ट ने कि क्या क्या आइन क्या कहता है। 90 दिन में इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है कि किस तरह से असम्बलियाँ तहलील हो सकती हैं, अगर मुद्दत पूरी होगी तो कौन तारीख देगा। ये सारी चीज़ें, सारी डिस्कशन जो है वो की गई है। क्या अदालत में से अदालत के सामने सवाल क्या आते हैं वो लिखे गए हैं कि 3 सवाल कि इलेक्शन जो है वो जो 90 दिन में इलेक्शन होने जो आइन की रिक्वायरमेंट है, तो इस हवाले से जो है वो इलेक्शन की तारीख कौन देगा और कितने दिनों में देगा, और साथ ही सूबाई और जो वफाकी हुकूमत है उसका इलेक्शन के अंदर क्या रोल है। अब आ जाए पैराग्राफ 10, ये जो ऑपरेशनल पार्ट है, यहाँ से हम आते हैं। इसमें लिखा हुआ है ए, इसमें अदालत ने इस यहाँ पर करार दिया है कि आइन के आर्टिकल 105(3)(a) की रोशनी में ऐसी सूरत हाल जहाँ गवर्नर असम्बली तहलील करे वहाँ इंतखाबात की तारीख का तयन गवर्नर करेगा। बी, उसके बाद अदालत ने लिखा है इन 3 जजेस का जो अक्सरियती फैसला है उसमें लिखा गया है कि ऐसी सूरत हाल जहाँ गवर्नर के हुक्म से असम्बली तहलील ना हो तो वहां पर इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक्स 57(1) की रोशनी में सदर पाकिस्तान आम इंतखाबात की तारीख देने के मजाज हैं। अच्छा, एक कन्फ्यूजन है लोगों के जहनों में कि कुछ लोग ये कहते हैं कि आम इंतखाबात से शायद मुराद ये है कि जब तमाम सूबों के और वफाक के जो है वो एक साथ इलेक्शन होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो आम इंतखाबात हैं, जो सूबे के 5 साल के लिए इंतखाबात हैं, वो भी आम इंतखाबात ही कहलाते हैं। उसके बाद पैराग्राफ नंबर 11 है, इसमें जो है वो कहा गया है कि तहलील की गई असम्बली में इंतखाबात का इनेकाद आइन में दिए गए वक्त के अंदर कराना आइनी तकाजा है। सदर या गवर्नर को कम से कम मुमकिना मुद्दत के अंदर बगैर किसी ताखीर के इंतखाबात के इनेकाद के लिए तारीख के तयन की आइनी जिम्मेदारी जरूर पूरी करनी होती है। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन को आम इंतखाबात के हवाले से मुशावरत के लिए हर सूरत में सदर और गवर्नर के लिए क्या रहना चाहिए, यानी वो फवाद चौधरी साहब जिनको प्यार से मुंशी कहते हैं उनके लिए राय फरार सुप्रीम कोर्ट ने नहीं छोड़ा। आगे भी चल के आपको बताता हूं कि उनके बारे में क्या लिखा है अदालत ने। उनके बारे में अदालत ने कह दिया कि कोई राय फरार नहीं है, गवर्नर या सदर मुशावरत जो करना चाहते हैं तो इनको मुशावरत के लिए हर सूरत तैयार रहना है। उसके बाद पैराग्राफ नंबर 12, इसमें लिखा गया है कि पंजाब असम्बली की तहलील के हवाले से जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें सदर पाकिस्तान ने आम इंतखाबात के लिए जो तारीख मुतय्यन की है उस पर जरूर अमल किया जाना चाहिए। जहां तक खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का तल्लुक है उसके लिए तारीख के तयन की जिम्मेदारी गवर्नर की है, क्योंकि वहां पर तो क्लियर है कि गवर्नर ने जो है वो तारीख, गवर्नर ने असम्बली की तहलील के हवाले से जो असम्बली आई उसके ऊपर उन्होंने दस्तखत किए हैं, तो वहां पर तो गवर्नर को देना है। आइन उस हवाले से क्लियर है। मसला पंजाब में था कि गवर्नर कहते हैं कि उन्होंने असम्बली की तहलील की समरी के ऊपर दस्तखत नहीं किए, उन्होंने असम्बली तहलील नहीं की, लिहाजा वो तारीख नहीं देंगे। पैराग्राफ नंबर 13 में ये कहा गया है कि सदर की तरफ से 20 फरवरी 2023 को जारी किया गया हुक्म आइनी तौर पर ठीक है। सदर ने पंजाब असम्बली के बारे में जो तारीख दी है वो दुरुस्त है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से जो हुक्म दिया गया है वो दुरुस्त नहीं है, इसलिए खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से सदारती हुक्म कलअदम करार दिया जाता है। इस हवाले से सलमान अकरम राजा जो सदर के वकील हैं, सदर पाकिस्तान के वकील हैं, वो कल ही अदालत में ये कह चुके थे कि सदर पाकिस्तान को ये KPK के हवाले से तारीख नहीं देनी चाहिए थी और सदर जो है वो तारीख वापस लेने के लिए तैयार हैं, लेकिन अब अदालत ने उसको कलअदम करार दे दिया है। उसके बाद अदालत ने लिखा है कि इसी तरह गवर्नर KPK ने अभी तक सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात की तारीख नहीं दी जो उनकी आइनी जिम्मेदारी के खिलाफ है। उन्होंने अपनी जो पावर्स हैं उनको गलत इस्तेमाल किया ये कहकर कि मैं असम्बली जो इलेक्शन है उसकी तारीख नहीं दूंगा। यहाँ पर अदालत ने कहा है कि उन्होंने अपनी आइनी जिम्मेदारी की खिलाफ वर्जी की है। पैराग्राफ नंबर 14 में कहा गया कि आम सूरत हाल में पंजाब असम्बली के जनरल इलेक्शन सदर की तरफ से 20 फरवरी 2023 को दी गई तारीख यानी 9 अप्रैल 2023 को होना है। ताहम हमें आगाह किया गया है कि इमरजेंसी की सूरत में आइन में दी गई 90 रोज की डेडलाइन के मुताबिक आम इंतखाबात कराना मुमकिन नहीं है। ये मामला मुमकिन तौर पर कानून की मिसअंडरस्टैंडिंग का है। इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक 57(a) के तहत मुशावरत के लिए अपनी
دستیابی یقینی نہیں بنا سکا، اس لیے الیکشن کمیشن کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ الیکشن ایکٹ 2017 کی شق 57 اور 58 کو مد نظر رکھتے ہوئے صدر کی جانب سے دی گئی تاریخ پر عمل کرے، لیکن اگر ایسا کرنا ممکن نہیں ہے تو پھر الیکشن کمیشن اس ڈیڈ لائن کے قریب ترین کی کوئی تاریخ انتخابات کے انعقاد کے لیے مقرر کر سکتا ہے۔ صدر پاکستان الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد پنجاب اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ یہاں پر یہ تھوڑا سی اس کی وضاحت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس کے اوپر ہم نے جو ہے وہ بات کی ہے ان سے، ایک لائن اور پڑھ لوں پھر اس پہ آتا ہوں۔ اس کے بعد عدالت نے ہدایت کیا کہ گورنر کے پی کے فوری طور پر الیکشن کمیشن سے مشاورت کے بعد کے پی کے اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ اچھا، یہاں پر میں یہ ضرور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو پیراگراف نمبر 14 ہے، اس کے حوالے سے جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ عدالت کو یہ بالکل نہیں لکھنا چاہیے تھا کہ اگر چند دن آگے چلے جاتے ہیں تو ٹھیک ہے وہ، لیکن جو کچھ اور جو وکلا ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس میں کیونکہ 9 اپریل کی انہوں نے تاریخ دی ہوئی ہے، 14 اپریل تک کا ٹائم ہے، تو عدالت نے کہا ہے کہ جو بھی قریب ترین تاریخ ہے تو اگر 14 تاریخ تک ہے تو وہ 14 تاریخ بھی ہو سکتی ہے، 13 14 بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں ایک اور چیز یہ ہے کہ کیونکہ یہ پہلے کنفیوژن تھی، اگر عدالت نے جو اگر ٹائم آگے جانا بھی ہے تو وہ ہم بعد میں دیکھیں گے کہ وہ بڑا لمبا چوڑا ٹائم نہیں ہے۔ اور ایک اور واردات بھی سامنے آ رہی ہے کہ کیوں وفاقی حکومت جو ہے وہ 30 اپریل سے آگے لے جانا چاہتی ہے، اس پہ ذرا بات کریں گے۔ کچھ چیزیں بھی مجھے پتہ چلی ہیں، میں نے جن سے پتہ چلی انہوں نے کہا کہ ذرا اس کے اوپر کام کریں تو پھر ہم اس کو جب کنفرم ہو جائے گا پھر کریں گے۔ عدالت نے پیراگراف نمبر 15 میں لکھا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 148(3) کے تحت وفاقی حکومت کی آئینی ذمہ داری ہے کہ ہر صوبے میں حکومت کا قیام یقینی بنائے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وفاقی حکومت کی اس ذمہ داری میں یہ بھی شامل ہے کہ ہر صوبے کے عام انتخابات کا انعقاد بر وقت اور آئین میں دیے گئے وقت کے اندر کروائے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج نے لکھا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت وفاق اور صوبوں کے تمام حکام چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کو امور کی انجام دہی میں معاملت کے پابند ہیں۔ یہ بات عدالت نے پہلے بھی کہی ہے کہ وہاں پر لفظ کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی لکھا گیا ہے کہ ان کو اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی پوری کرنی ہے، ان کو چیف الیکشن کمشنر کو اوبے کرنا ہے تمام اتھارٹیز نے، تاکہ جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ کرائے جا سکیں۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے لکھا ہے کہ وفاق خصوصاً وفاقی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ فوری طور پر الیکشن کمیشن کو افرادی قوت اور سیکیورٹی سمیت وہ تمام سہولیات فراہم کرے جو عام انتخابات کے انعقاد کے لیے ضروری ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ نگران کابینہ کے تحت قائم صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو مطلوبہ مدد اور معاونت فراہم کرے۔ عدالت نے کہا ہے کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی شق 50 کے تحت حکام فوری طور پر متحرک انداز میں اپنی ذمہ داری ادا کریں۔ اور پیراگراف نمبر 16 میں کہا گیا کہ اس عدالت کے سامنے لائے گئے تینوں معاملات قابل سماعت ہیں اور ان کو ان مدعیہ بالا ہدایات کے ساتھ نپٹایا جاتا ہے۔ اب یہاں پر وہ 3 سوال جو سو موٹو میں تھے ان 3 پر 3 ججز نے کہا ہے کہ یہ بالکل قابل سماعت تھے، سو موٹو درست ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہماری ان 3 سوالوں کے اوپر یہ رائے ہے، لیکن 2 معزز ججز جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے اختلاف کیا ہے، اور اس لیے وہ اختلافی ان کا ایک فیصلہ ہے، اپنا اقلیتی فیصلہ ہے، اکثریتی فیصلہ ان 3 معزز ججز کا ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ یہ کہلائے گا، وہ جو ہے وہ ایک اختلافی فیصلہ ہے، وہ اقلیتی فیصلہ ہے۔ تو اب جو ہے اس میں مین جو بات ہے جو میں نے آپ کو عرض کی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں ان کے لیے عدالت نے راہ فرار نہیں چھوڑا، اور ان کے لیے جو ہے وہ نواز شریف کی رضا کے لیے وہ جو کر رہے تھے، جس طرح سے وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ یہ بتا رہا تھا کہ جس طرح کوئی کہتا ہے نا کہ میری لاش سے گزر کے آپ کو الیکشن کرانے پڑیں گے، تو ان کا کنڈکٹ اسی طرح کا لگ رہا تھا کہ میری لاش سے گزر کے اور الیکشن کرانے پڑیں گے۔ جس طرح سے عدالت کے اندر یہ باتیں آئیں کہ جس طرح سے وہ چٹھیاں لکھ رہے تھے، لیٹر بازی کر رہے تھے، ادھر خط لکھ دو ادھر خط لکھ دو، ادھر سے خط آیا تو اس کو یہ جواب دے دو، ڈرامے بازی چل رہی تھی، اداکاری چل رہی تھی، شو بازی چل رہی تھی، لیکن جو آئینی ذمہ داری تھی الیکشن کمیشن کی وہ آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی جا رہی تھی۔ لیکن اب جب یہ واضح ایک تحریری طور پہ سپریم کورٹ کا حکم آ گیا ہے تو اس لیے جو ہے وہ سکندر سلطان راجہ صاحب جو بڑے وفادار سمجھے جاتے ہیں شریف خاندان کے، نواز شریف کے، ان کے لیے وفاداری مزید دکھانا شریف خاندان کے ساتھ، مافیاز کے ساتھ جو الیکشن نہیں چاہتے ان کے ساتھ وفاداری نبھانا ان کے لیے جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے۔ ان کو آئین کے ساتھ اور قانون کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، عوام پاکستان کے ساتھ وفاداری کرنی پڑے گی۔ جس عوام کے ٹیکس سے، پیسوں سے وہ تنخواہ لیتے ہیں، اس عوام سے اگر ان کو نواز شریف کی اتنی زیادہ محبت ہے تو جائیں اور نواز شریف کی ملازمت کر لیں۔ نواز شریف کے بڑے بزنس ہیں، کاروبار ہیں، اس کے بیٹے کی بڑی فیکٹری ہیں، ان کے بیٹوں کے کاروبار ہیں، جائیں ان کی ملازمت کریں۔ نواز شریف کے اتنے انویسٹر ہیں، اتنے بڑے بڑے طاقتور، نواز شریف صاحب کہ تو بڑے انڈیا میں بھی بڑے دوست ہیں، ان کے بڑے بڑے بزنس ہیں، تو کہیں پہ نوکری پہ لگوا دیں گے اگر اتنا ہی نواز شریف کی وفاداری کا شوق ہے۔ لیکن اگر پاکستان کے ساتھ وفادار رہنا، آئین کے ساتھ وفادار رہنا، تو پھر اب
جو ہے وہ الیکشن کرانا پڑے گا اور اپنے جو آئینی ذمہ داری ہے اس کو پورا کرنا پڑے گا۔ دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ یہ جو 3 اور 5 4 بینچ کے ممبران والا جو معاملہ ہے کہ 4-3 سے مسترد ہو گیا ہے، یہ ہو گیا، اس پہ ذرا نیکسٹ ویڈیو میں ذرا بات کریں گے پوری تیاری کے ساتھ۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ اللہ حافظ۔